अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? ठीक हो? कुलू लिन्ना से हुस्ना, हमेशा लोगों से अच्छी बात कहो, अच्छी बात कहो, सच्ची बात कहो। ये हमेशा है, लोगों को हमेशा बुराई बुराई की तरफ ना कभी माइल करो। दोस्तों, इस मौजूदा हुकूमत ने 3 दिन में 3 चीज़ों से इनकार किया है। 3 दिन में 3 चीज़ों से इनकार किया है। वो क्या क्या चीज़ें हैं, लाएं आप भी सुने। पहली बात तो ये है कि नैब के हवाले से जो मुसवदा कानून बनाया गया और जो लीक हो गया, और जो सारे मीडिया पे उन्होंने ऐसे उसकी स्लाइड चला के दिखाई, जिसमें उन्होंने कहा था कि जनाब नैब के पास गिरफ्तारी का आर्डर भी ख़त्म किया जा रहा है, 90 दिन का रिमांड भी ख़त्म किया जा रहा है, और 50 करोड़ से नीचे जो है कोई गबन है तो उसको भी नैब वाले नहीं कर सकते। तो ये बड़े लोगों ने कहा कि जी, मैंने ख़ुद ये तबसरे भी सुने और ये है भी सही कि ये मौजूदा हुकूमत इतनी ज़्यादा करप्शन कर रही है, इतनी पिछली सारी हुकूमतों के रिकॉर्ड टूट रहे हैं। ठीक है, अभी हाल ही में आप देखें फिरदौस आशिकवान को करप्शन में निकाला गया कि वो 10% जो है ना उससे वो ले रही थी। इसी तरह आप देख लेना कि बड़े बड़े लोगों के नाम आ रहे हैं। तो ये चाह रहे हैं कि अब चूँकि नून लीग ने भी सख्त नैब के कवानीन भुगत लिए हैं और पीपल्स पार्टी ने भी उनको भी रगड़ा दिया जा चुका है, तो अब ज़ाहिर है बारी इमरान खान की बारी आनी है या ये जो शेख रशीद वगैरह इन लोगों की आनी है। ठीक है, तो अब ये चाह रहे हैं कि नैब से ज़्यादा इख्तियारात वापस लिए जाएं, और ये उन्होंने बनाया। जब मीडिया पे लीक हो गया तो फ़ौरन ही जनाब तरदीद आ गई फ़रोग नसीम साहब की और दूसरे लोगों की कि अभी तो हमने कोई बनाया नहीं। हालांकि ये वाला मुसवदा बाबर अवान के ज़रिए पूरा तैयार किया गया है। शोर मीडिया के शोर वाला करने से बिल्कुल साफ मुकर गए हैं कि जनाब हमने तो अभी कुछ किया ही नहीं, अभी तो कुछ होना है और ये है वो है। हालांकि ये सारा कुछ इन्होंने सोच समझ के मुसवदा तैयार कर लिया है, जिसका उन्होंने आर्डिनेंस जारी करना है। एक इस बात से ये मुकरे हैं, बिल्कुल झूठे मुकरे हैं। और दूसरी आपको एक बात बताऊं कि अभी 2 दिन पहले जो अक़लियतों के हवाले से कमीशन में कादियानियों को नुमाइंदगी दी जाने का हुक्म जारी हुआ, और ये वज़ीर आज़म के आर्डर से हुआ, और ये वफाकी काबीना ने मंजूरी कर ली। तो जब मीडिया पे शोर मचा, सोशल मीडिया पे सारा के जनाब मिर्ज़इयों को तो आप पूरे हकूक़ दे रहे हैं, वो कल को MNA भी बन सकते हैं, MPA भी बन सकते हैं, और वो मिनिस्टर भी बन सकते हैं, वज़ीर आला भी बन सकते हैं। तो जब शोर वावेला ज़्यादा हुआ तो जनाब वो इनके जो मिनिस्टर हैं रिलीजियस के, नूरुल हक कादरी साहब, वो आ गए और दूसरों ने तरदीद कर दी कि नहीं जी नहीं, हम तो ये कर ही नहीं रहे। बिल्कुल साफ मुकर गए। झूठ, पहला भी झूठ, ये दूसरा झूठ, अब आपको तीसरा भी झूठ बताता हूँ। तो ये झूठों की हुकूमत है। अब इनके ऊपर हम कैसे एतबार करेंगे? इनकी तो कोई पॉलिसी नहीं है, कोई बात ही नहीं है कसम से। ये अब मैं क्या करूं इनका कि ये पिकनिक मनाने वाले झूठे, इतनी बड़ी पूरी मजमूई तौर पे पूरी हुकूमत झूठी है। कोई तो एक शख्स होता है ना, ये चूँकि इमरान खान ने कहा है कि यू टर्न लेना एक लीडर का काम है। यू टर्न का मतलब होता है झूठ लेना। इमरान खान ने कहा है कि ये लीडर का काम है। अब तीसरी जो चीज़ सामने आई है, ठीक है, ये हालांकि कादियानियों वाला जो मसला है, ये असद उमर का भी इंटरव्यू चला हुआ है। उसने कहा जी हम हमारी जो तहरीक इंसाफ है इनको MNA MPA के टिकट भी देंगे, उनको सारा इख्तियारात होगा। ये भी वायरल हुआ ये वीडियो भी। लेकिन आप मुकर रहे हैं क्योंकि सोशल मीडिया पे शोर शराबा हो गया है कि यार ये तुम क्या कर रहे हो। पहले वो हमें अपने आप को गैर मुस्लिम तो तस्लीम करें, पहले हमारे आइन को तस्लीम तो करें। वो आइन को तस्लीम कर लें तो फिर उनके सारे हकूक़ बनेंगे। उलमा ने भी बहुत शोर मचाया तो अब ये मुकर गए। ठीक है, हालांकि उसका भी मुसवदा
ٹی وی پہ سامنے لایا جا چکا ہے، لیکن مکر گئے ہیں، جھوٹ۔ اب تیسری بات جو سامنے آئی ہے، پنجاب کے ہمارے وزیر اعلیٰ نے کرونا ریسرچ سینٹر کے لیے ایک یہودی کمپنی کو جو ہے نا ٹھیکہ دیا ہے، وہ آ کے یہاں پہ تجربات کرے گی، اس کی دوائیاں تیار کرے گی، اور اس کمپنی کا نام بھی بتا رہے ہیں، ڈیوس کوئنس، اس طرح کر کے نام بھی اس کا ہے، لیکن اس سے بھی اب چونکہ یہ میڈیا میں آ چکی ہے، پرائیویٹ ڈاکٹروں کے ساتھ مل کے ہماری حکومت فل تعاون کر کے ٹھیکہ دے دیا ہے انہوں نے کہ اس کے اوپر ریسرچ کرو کہ کلوروکین سے کرونا کا علاج ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا، یا کوئی بھی ایسی بات۔ تو بھائی چھپانے والی کیا بات ہے، تم سامنے لاؤ، لیکن سامنے تو تم لا نہیں سکتے۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے اوپر جو الزام لگاتے تھے نا مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ ایک ایک کر کے واقعی سچ ہو رہے ہیں۔ یہ کرتارپور والی راہداری بھی اینڈ پہ نکلے گی کہ یہ تو جی اصل مسئلہ ہی قادیان، جو ان کے بالکل قریب علاقہ ہے، گاؤں ہے، قادیان کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ سارا کچھ کیا گیا ہے، یہ نکلے گا۔ اور اب یہ یہودی کمپنی کو پاکستان نے کوئی اسرائیل کو تسلیم تو نہیں نہ کیا ہوا کہ ایک پہلے بھی عمران خان کے اوپر تو یہ الزام ہے کہ اس نے ساری یہودی کمپنیوں سے چندہ لیا ہوا ہے، اپنی پارٹی کے لیے لیتا ہے۔ اور یار جب اس کے سابق سالہ وغیرہ اور سارے لوگ یہودی ہیں تو یہ ان سے ملتا ہے، کیوں نہیں ملتا؟ یہ ان سے ملتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے۔ تو جناب عالی یہ تیسرا یہ الزام لگا ہے کہ ایک یہودی کمپنی ہے جس کا نام میں نے آپ کو بتایا ہے، اس کو ٹھیکہ دیا گیا ہے کہ وہ کرونا کے حوالے سے ریسرچ کرے، اور ہمارے جو مریض ہیں ان سے بھی حلف لیے جا رہے ہیں کہ اگر آپ کے اوپر کوئی تجربات کیے جائیں گے تو آپ کو اگر کوئی جان کا خطرہ ہے تو آپ کل کو کوئی کلیم نہیں کریں گے۔ یہ بھی چیزیں، اور یہ بھی میڈیا پہ آئی ہوئی ہیں، میں اپنی طرف سے باتیں نہیں کر رہا۔ تو دوستو یہ جھوٹوں کی حکومت ہے، ان کا کوئی اعتبار نہیں ہے، کسی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ اور جس طرح انہوں نے جہانگیر ترین کی جو فورینسک رپورٹ ہے اس کو چھپا لیا ہے، وہ بھی لیک ہوئی تھی، وہ بھی کوئی انہوں نے شائع نہیں کی، کچھ بھی نہیں کیا۔ یہ سارے ان کا ایڈیشنل ایف آئی اے کا پکڑا گیا ہے، جو سجاد مصطفیٰ باجوہ، وہ پکڑا گیا ہے نا۔ تو اس طرح یہ حکومت جو ہے یہ انتہائی رسک والی حکومت ہے، اور یہ سیکیورٹی رسک بنی ہوئی ہے۔ ان کا کوئی آپس میں ڈسپلن نہیں ہے، چوں چوں کا مربع ہے، بھان متی کا کنبہ ہے، اور یہ ہمارے لیے کوئی کل کو بہت بڑا کوئی خطرہ نہ ہو، یہ خدا کے لیے ان کو جو ہے ہمارے اہل اقتدار جو لوگ ہیں، اہل طاقت، وہ اس چیز کا دیکھیں۔ ہم نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ انہوں نے ڈاکٹر معید کو ہمارے ایٹمی اثاثوں کا بھی وزیر بنایا ہوا ہے، جو امریکہ سے آیا ہے۔ ایٹمی اثاثے بھی ہمارے محفوظ نہیں ہیں۔ تو نقصان ہونے سے پہلے جو ہے ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں، جو عمران خان کو لانے والے ہیں، وہ اس چیز کا نوٹس لیں کہ پاکستان کو کل کو کوئی بڑے نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جو نیازی نے مشرقی پاکستان کو بنگلہ دیش بنایا تھا، کوئی یہ نیازی بھی ایسا کوئی چند نہ چڑھا دے۔ اس کا نوٹس لیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیوں سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اگر نوٹس نہیں لیں گے تو آپ کے اوپر بھی الزام لگیں گے، جو عمران خان کو لانے والے ہیں نا ان کے اوپر بھی الزام لگیں گے کہ یہ ان کی مرضی بھی اس میں شامل تھی۔ ٹھیک ہے، تو اس پپٹ حکومت کا نوٹس لو، اور یہ 3 الزامات ان کے اوپر لگے ہیں، تینوں میڈیا کے اوپر آ کے لیک ہوئے ہیں، اور انہوں نے جناب اور کیا کیا چیزیں لیک ہو رہی ہوں گی، اب یہ ادھر سے ذرا سوچیں، ہمارے ملک میں اور کیا کیا چیزیں لیک ہو رہی ہوں گی، جب اتنی سی چیزیں بھی یہ حکومت نہیں سنبھال رہی۔ یہ معمولی باتیں ہیں، یہ ایک مسودہ تیار کیا ہے، ایک کہتا ہے ہو گیا، دوسرا کہتا ہے نہیں ہوا۔ اسد عمر کہتا ہے کہ ہاں جی قادیانیوں کا ہم نے کیا ہے، اور جو وزیر مذہبی امور ہے وہ کہتا ہے نہیں کیا۔ اب یہ یہودی کمپنیوں کے بھی وہ تردید کر رہے ہیں۔ تو یہ اور کیا کیا چیزیں ہماری لیک ہو رہی ہوں گی، خدا را اس کے لیے سوچیں۔ یہ حکومت سیکیورٹی رسک بن رہی ہے۔ سیکیورٹی رسک کا مطلب ہے کہ پاکستان کی سلامتی کو خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔
لہٰذا یہ اہل اقتدار سے اپیل ہے کہ اس کا نوٹس لو، نہیں تو آپ بھی برابر کے اس میں شریک ہوں گے۔ خدا حافظ۔